अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों। उम्मीद है आप जहाँ होंगे खुश होंगे, खुश रहने की कोशिश कर रहे होंगे। जैसा मैं शुरू से कहता चला आ रहा हूँ, बाईस से सब सब दोस्त वही कहना शुरू हो गए हैं। दोस्तों से मुराद है वो यूट्यूबर जो कि इस जिहाद में शामिल है कि पाकिस्तानी कौम काश आज़ाद हो जाए हर उस जाबिर जालिम के जुल्म से, और अपने आप को समझे, इंसानियत को समझे, और अपने अंदर जो उन ज़ालिमों ने आप लोगों को हुक्मरान करने के लिए जो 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 एक तफ़िरका और इंसानियत के दुश्मन बीमारियां डाली हैं, उनसे निजात हासिल करने के जिहाद में जो लोग इस वक्त लगे हुए हैं यूट्यूब पे या कहीं भी, या लिख के या आवाज़ के साथ या वीडियो के साथ, किसी भी तरीके से आपको ऐसी बातें बताने हैं जिससे किसी को भी कोई नसीहत मिले, वो लोग आप लोगों के लिए एक जिहाद कर रहे हैं। और आप लोग जो कि जो कि अभी तक 75 साल से पाकिस्तान में जुल्म जबर और बर्बरियत चल रही है, कभी मज़हब के नाम पे, कभी फ़िरक़ों के नाम पे, कभी कौम परस्ती के नाम पे, और उसके पीछे ये हैं करप्ट जर्नल जो कि साफ नज़र आ रहा है कि ये किसी और मुल्क की गेम खेल रहे हैं। ये मुहिब वतन नहीं है, ये पाकिस्तानी लोग नहीं है, पाकिस्तानी फ़ौज नहीं है। ये जो इस वक्त चल रहा है सिस्टम, इन्होंने इस मुल्क को तोड़ा, यानी कि हर वो काम कर रहे हैं जिससे ये मुल्क पीछे रहे, जिससे ये कौम तरक्की ना कर सके, जिससे ये कौम खुशहाल ना हो सके। इसलिए आपको ये, अब तो आपको सबकी आंखें खुल चुकी हैं, सबको पता चल चुका है। जब मैं ये कहता चला आ रहा था कि ये आपको घुमाते रहेंगे, कभी किस तरफ, कभी कुछ करेंगे, कभी किसी तरफ ले जाएंगे, कभी कोई चक्कर चलाएंगे, इनके गुमाश्ते, इनके वो प्रोपेगेंडा मशीन है जो आप लोगों को पता होने के बावजूद आप उनको कुछ नहीं कह रहे हैं अभी तक, जो हर जगह पे अखबारों से लेकर प्रिंट मीडिया प्रिंट मीडिया से लेके टीवी, इंटरनेट, हर जगह पे आपके साथ झूठ बोल रहे हैं और दिन रात बोल रहे हैं झूठ, और आप उनको कोई इबरत का निशान नहीं बना रहे। कोई आपके मसाइल के बारे में बोल रहा है, कोई ये बोल रहा है कि लोगों के बच्चों के लिए खाने पीने ग़िज़ाई एहतियात नहीं है, महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है। कोई इस कभी कभी वो बोल देते हैं ऐसे ही आप लोगों को, तो नहीं अपने कोई मुतालबात पूरे करने के लिए अपने हुक्मरानों को जो उनके लिफाफे देते हैं, उनको वार्निंग देने के लिए कि हमें हमारी तनख्वाह नहीं मिली अभी तक, लिफाफा नहीं मिला अभी तक। उसके अलावा उनका कोई मकसद नहीं होता। यहाँ थोड़ी सी गुडविल जेस्चर बनाने के लिए जब वो देखते हैं कि उनके व्यूअर्स कम होते जा रहे हैं, तब ये जो है हरामी जो कि रांदा दरगाह हैं, जिनको के जो कि सिर्फ एक जुल्म की बदाइश है और जुल्म की फेवर करते हैं। जैसे वो पिछले पीटीए के जलसे में उसने कहा था कि जब कोई जनरल आइन पे पेशाब करता है तो जो पाकिस्तान का मौजूदा वज़ीर दाखिला है, क्या नाम है उसका, उस जैसे लोग पैदा होते हैं। और ये अखबारी नुमाइंदे जिनकी ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये गरीदा फारूकी, ये सेठी, ये जितने भी हैं ना, किस किस कमाश के लोग हैं ये सारे इस लिस्ट में आते हैं जो आप लोगों को गुमराह कर रहे हैं, जो आप लोगों को हकीकत जान के भी जानने नहीं दे रहे। इसलिए मेरी जो मैं कहता आ रहा था कि ये जो अब इन्होंने कोशिश की है फिर से नून माफिया को साथ मिला के, जरदारी माफिया को साथ मिला के आइन में बुनियादी ऐसी तब्दीलियां करने की कि जो आपको थोड़ा सा भी उम्मीद है उस मुल्क के साथ, वो भी आपकी ख़त्म हो जाए। कि जो थोड़ा सा भी, कि ये इनको पता है कि अब हम कभी भी पावर में नहीं आ सकेंगे। एक दफ़ा भी हमने ग्रिप छोड़ी, एक दफ़ा अवाम को अपनी मर्जी जो वो चाहते हैं, जो अल्लाह ताला का हुक्म है, उस पर चलने दिया, तो कभी दोबारा हमारा चांस नहीं बनेगा। तो उन्होंने ये तरीका सोच लिया है कि ऐसी तब्दीलियाँ करो कानूनों में, आइन में। हालांकि देखा जाए तो उस मुल्क में हर चीज़ इनकी मर्जी के मुताबिक चल रही है, लेकिन ऐसा इनके ऊपर अल्लाह ताला का अज़ाब है कि ये सेटिस्फाई नहीं है। ये और ज़्यादा हलमन मजीद के चक्कर में कि हम लगे ही रहें, हम खाते ही रहें, हम इस अवाम का खून निचोड़ते ही रहें। इस अवाम को तो होश आनी ही नहीं है। अगर आ भी जाएगी तो इनको इतना डराया हुआ है कि ये कभी भी रिएक्ट नहीं करेंगे। और जब तक आप लोग रिएक्ट नहीं करोगे, ये इसी तरह लगे रहेंगे, इसी तरह आपकी नस्लों का खून चूसते रहेंगे। आपको दुनिया की हकीर तरीन और जलील तरीन कौमों में शामिल कर देंगे ये लोग, जिनका कोई वाली वारस नहीं। इसलिए अभी भी मेरी आपसे दरख्वास्त है, अभी क्या हर वक्त की दरख्वास्त है, सिर्फ एक हल है। अल्लाह ताला ने जो कुरान करीम में बताया कि उसकी रस्सी को मजबूती से थाम लो।
اپنے اندر سے تفرقوں کو نکالو اور اس جگہ پہ اپنے آپ ایک جہاد کبیرہ کرو، کہ جہاد کبیرہ کا آپ کو پتہ ہے کیا ہے؟ کہ اپنے آپ کے خلاف جہاد، یہ نہیں کہ سوٹا بندوق لے کے تلوار لے کے نکل جائے، نہیں، اپنے آپ کو میں یہ ہمدردی محبت پیدا کرنے کا جہاد، اپنے آپ کو ظلم سے بربریت سے روکنے کا جہاد۔ کیونکہ میں تو اس لیے کہتا ہوں کہ یہ جتنے ادارے ہیں یہ پاکستانی ادارے نہیں ہیں، کہ جس طرح سے یہ ظلم کر رہے ہیں ان اداروں میں ان کے کتے، جو کہ بظاہر پاکستانیوں کے ہی بچے ہیں، اور وہ ان کو مار کے قتل کر کے ان کی بہو بیٹیوں کی عزتیں اچھال کے ان کو سکون ملتا ہے۔ یہ اس کا مطلب ہے کہ کوئی خاص عذاب اس قوم پہ ڈال دیا گیا ہے کہ اپنے ہی لوگوں کو مار کے خوشی اور سکون حاصل کریں۔ اس لیے یہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ نکلیں اس اس خواب غفلت سے، نکلیں، پہچانیں کون آپ کا دشمن ہے اور کون دوست ہے۔ اور یہ جو نوجوان جو کہ ان اداروں میں بھرتی کیے جاتے ہیں اپنے عوام کی حفاظت کے لیے، اپنے ملک کی حفاظت کے لیے، اپنی قوم کی حفاظت کے لیے، اپنے نظریے کی حفاظت کے لیے، کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی حفاظت کے لیے، اور یہ نکل پڑے ہیں صرف ان جنرلوں کو محفوظ رکھنے کے لیے، ظالموں کو، مافیا کے ایجنٹ بن گئے ہیں سارے کے سارے۔ ان کو یہ فرق ہی ختم ہو گیا ہے کہ کون انسان کس طرح کا ہے، ہمیں کس کے پیچھے چلنا چاہیے، کس کے پیچھے نہیں چلنا چاہیے، کس کا حکم ماننا چاہیے، کس کا نہیں ماننا چاہیے۔ کم سے کم قانون کے مطابق ہی سوچ لیں کہ یہ حکم قانون کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ اب میں جو باتیں کر رہا ہوں کتنے عرصے سے، پتہ نہیں کتنے میں پروگرام بنا چکا ہوں، لیکن میں دیکھتا ہوں میری باتیں لوگوں کو شاید پسند نہیں آتی، ان میں سنسنی نہیں ہے، ان میں خبریں نہیں ہیں، ان میں بڑھا چڑھا کے نہیں بیان کر رہا، جیسے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ویو لینے کے لیے ایسے ہی نئی سے نئی روزانہ خبر سنا دیتے ہیں۔ عمران خان آزاد ہو گیا، عمران خان کو اب وہ جو اب اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان سے رابطے کر لیے، یہ صرف ایک گیم چل رہی ہے، وہ صرف اپنے عروج کو زوال کی طرف جاتا دیکھ کے ایک وہ ایک چکر تو چلاتے رہتے ہیں کہ کسی طرح سے ہم گرپ اپنی چھوڑیں نا۔ عمران خان کا اب ذکر آ گیا کہ وہ اس نے صرف اس قوم کے لیے قربانی دے کے بیٹھا ہوا ہے کہ یہ لوگ میرے جو لوگ ہیں ان کو آخر کار جوش آئے گا، ان کی آخر کار غیرت جوش مارے گی، غیرت ایمانی اٹھے گی، اور یہ سوچیں گے کہ کب تک ہم ان ظالموں کے نرغے میں بیٹھے رہیں گے، اپنے بچوں کی قربانیاں دیتے رہیں۔ وہ اس لیے یہ سارا کچھ کر کے بیٹھا ہوا ہے، چپ کر کے بیٹھا ہوا ہے، اور وہ انتظار کر رہا ہے کہ کب اس کی قوم اٹھے اور اپنے لیے سیدھا راستہ چنے، اپنے اندر بھائی چارہ محبت پیدا کرے، ٹوٹنے سے بچ جائے آپس میں۔ لیکن یہ انہوں نے جس طرح سے جلادوں نے پہلے پاکستان کے ٹکڑے کیے، وہاں پہ ظلم و ستم کیے، یہ مستقل اسی کام پہ لگے۔ تیسری بات یہ کہ اب یہ آپ کو کم سے کم منافق مولانا کی تو سمجھ آ جانی چاہیے۔ اب اب یہ ایک پی ٹی آئی یا عمران خان کی پارٹی کے ساتھ اتنا ظلم کیا جا رہا ہے کہ وہ تنکے کو بھی سہارا سمجھ کے وہ جو بھی ان کو ملتا ہے ان کو اس طرح سے دباؤ میں رکھا گیا کہ جس طرف سے وہ ان کو ہوا آنی شروع ہوتی ہے اس طرف سے وہ چل پڑتے ہیں، کہ اب وہ سوچ رہے ہیں کہ یہ مولانا اور دوسرے تیسرے یہ یعنی کہ اتنا دباؤ میں رکھ کے انہیں کوئی راستہ نہیں دے رہی ہے اسٹیبلشمنٹ اور ان کے سرکاریں، اور میڈیا میں بیٹھے ہوئے ہر وقت ان کے اوپر منہ پھاڑ پھاڑ کے، اور عوام اصل میں جن کا خون ہو رہا ہے، جن کے لیے پی ٹی آئی یا عمران خان کوشش کر رہا ہے، وہ ان لوگوں کو، جو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جو عبرت کا نشان بنائے ہیں، جو چھوٹے لوگ آپ کو گلی کوچوں میں اور اخباروں میں اور میڈیا پہ بیٹھ کے آپ کو غلط پراپوگنڈا کر کے آپ کو دیکھیں سامنے زخم لگا اور وہ آپ کو کہہ رہے ہیں نہیں کچھ بھی نہیں ہوا، یہ تو ٹھیک ہے، تم تو ایسے ہی کہہ رہے ہو، اس طرح کی باتیں سن کے آپ کو تیش اور غصہ نہیں آتا کہ ان ظالموں کو کیسے ہم جو ہے ان سے جان چھڑائیں؟ کہ میں تار تار ہے میرا جسم، میرے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، میرے بچے بھلک رہے ہیں بھوکے، بیماریوں سے مر رہے ہیں، تعلیم علم کے لیے کچھ نہیں ہے، ان کو پیچھے رکھا جا رہا ہے ساری دنیا سے، ان کو غلام بنایا جا رہا ہے واپس، کہ جو ان کی زمینوں میں چھپے خزانے ہیں وہ ان پہ بھی ان کو حق نہیں دیا جا رہا، ان کو واپس اسی طرف لے کے جا رہے ہیں جس 1947 میں جب عوام قربانیاں دے کے یہ ملک بنایا تھا، اس کو ختم کرنے پہ تلے ہوئے ہیں یہ جو اوپر بیٹھی ہوئی مافیا۔ لیکن آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی، آپ کب تک کندھے اچکاتے رہیں گے؟ آپ کو اٹھنا پڑے گا، ورنہ یہاں پہ وہ خون کی ندیاں بہیں گی
کہ یہ بھی تاریخی واقعات ہیں، جیسے 1947 کا واقعہ تھا کہ تقسیم کے بعد کس طرح سے لوگوں کو مارا گیا، کتنی بڑی خون ریزی ہوئی، یہ اس سے بڑی ایک تاریخ بنے گی اگر آپ ابھی اکٹھے ہو کے نہ اٹھے، کیونکہ جو افراتفری کا دور ہوتا ہے اس میں بہت مشکل ہوتا ہے کہ سب لوگ اکٹھے ہو سکیں۔ یہ ابھی آپ کو اٹھنا ہوگا اکٹھے ہو کے، ابھی آپ کو پرامن احتجاج کرنا ہوگا تاکہ ظالم ظلم کرنے کی وجہ نہ ڈھونڈ سکے۔ اس لیے میں آج کی بات بھی پھر ختم کرتا ہوں اپنی اسی بات کے ساتھ کہ اے پیارے پاکستانی، پاکستان کا وجود آپ لوگوں سے ہے۔ اگر آپ اکٹھے ہو کے محبت سے رہیں گے اور ظالم کے خلاف ایکا کر کے لڑیں گے تو پھر ہی آپ کامیاب ہو سکیں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستانی قوم اللہ کرے سے ہوش آ جائے۔ پائندہ باد، السلام علیکم۔